أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. اور وہی اپنے بندوں پر غالب ہے اور وہ تم پر نگہبان فرشتے بھیجتا ہے یہاں تک کہ جب تم میں سے کسی کو موت آتی ہے تو ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے اس کی روح قبض کرتے ہیں اور وہ اس حکم میں کوتاہی نہیں کرتے. ثم ردوا الى اللہ مولاهم الحق الا له الحكم وهو اسرع الحاسبين. پھر وہ قیامت کے دن اپنے حقیقی مالک اللہ کی طرف لوٹائے جائیں گے. سنو اسی کا حکم چلتا ہے اور وہ سب سے جلد حساب کرنے والا ہے. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. آپ فرما دیجئے وہ کون ہے جو تمہیں خشکی اور سمندر کی آفتوں سے نجات دیتا ہے جسے تم گڑگڑا کر اور آہستہ پکارتے ہو کہ اگر وہ ہمیں اس مصیبت سے بچا لے تو ہم شکر کرنے والوں میں سے ہوں گے. قل اللہ ينجیکم منها ومن كل کرب ثم انتم تشركون. آپ فرما دیجئے اللہ ہی تمہیں اس مصیبت اور ہر سختی سے بچاتا ہے پھر بھی تم ان بتوں کو اس کا شریک ٹھہراتے ہو. قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم باس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. آپ فرما دیجئے وہ قادر ہے کہ تم پر عذاب بھیجے تمہارے اوپر سے یا تمہارے پاؤں کے نیچے سے یا تمہیں مختلف گروہ کر کے لڑا دے اور لڑائی کے ذریعے ایک کو دوسرے کی سختی چکھائے. دیکھیے ہم کس طرح روشن آیتیں طرح طرح سے بیان فرماتے ہیں تاکہ یہ لوگ سمجھیں. وَكَذَّبَ بِهِ قَوْمُكَ وَهُوَ الْحَقُّ قُلْ لَسْتُ عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ. اور اسے یعنی قرآن کو آپ کی قوم نے جھٹلا دیا حالانکہ یہی حق ہے. آپ فرمائیے میں تم پر کچھ نگہبان نہیں. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. ہر خبر کے پورا ہونے کا ایک وقت مقرر ہے عنقریب تم جان جاؤ گے. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. ارے سننے والے جب تو انہیں دیکھے جو ہماری آیتوں میں بےہودہ گفتگو کرتے ہیں تو ان سے منہ پھیر لے یہاں تک کہ وہ کسی دوسری بات میں مشغول ہو جائیں. اور اگر کہیں شیطان تجھے یہ بات بھلا دے تو یاد آنے کے بعد ظالموں کے ساتھ نہ بیٹھ.
وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَلَكِنْ ذِكْرَى لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. اور پرہیزگاروں پر ان گمراہوں کے بارے میں کوئی جواب دہی نہیں، لیکن نصیحت کرنا پرہیزگاروں پر ضروری ہے تاکہ وہ باز آ جائیں. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. اور اے سننے والے، ان لوگوں کو چھوڑ دے جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا لیا اور دنیا کی زندگی نے انہیں دھوکے میں ڈال دیا، اور انہیں قرآن کے ذریعے نصیحت کر تاکہ کوئی شخص اپنی بدعملی کی وجہ سے ہلاک نہ ہو جائے، اور اللہ کے سوا نہ اس کا کوئی حمایتی ہو اور نہ سفارشی، اور اگر وہ اپنی رہائی کے لیے ہر قسم کا معاوضہ دے تو اس سے نہ لیا جائے، یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے کیے پر پکڑے جائیں گے، ان کے پینے کے لیے کھولتا پانی ہے اور دردناک عذاب ہے اس وجہ سے کہ وہ کفر کرتے تھے.